بالی ووڈ انڈسٹری کی سرفہرست کی اداکارہ اور ماڈل کرینہ کپور عرف بیبو سے متعلق انکشاف ہوا ہے کہ وہ ہندو مذہب کے بجائے مسیحی مذہب کی پیروی کرتی ہیں۔ یاد رہے کہ اداکارہ کرینہ کپور نے 16 اکتوبر 2012 کو پٹو دکھا اندام کے نواب اداکار سیف علی خان سے شادی کی تھی۔ اس جوڑی کے دو بیٹے تیمور علی خان اور جہانگیر علی خان ہیں۔ حال ہی میں تیمور اور جہانگیر کی سابقہ آیا للیتا ڈی سلوا، جو پیشہ ورانہ نرس ہیں، نے بھارتی ڈیجیٹل پلیٹ فارم پنک ویلا کو ایک انٹرویو دیا ہے۔ انٹرویو کے دوران جہاں للیتا نے کرینہ کپور کے گھریلو معاملات سے متعلق متعدد انکشافات کیے، وہیں ان کا کہنا تھا کہ کرینہ کپور مسیحی مذہب کی پیروکار ہیں کیونکہ ان کی والدہ بھی مسیحی مذہب کی پیروی کرتی ہیں۔ للیتا ڈی سلوا کا کہنا تھا کہ کرینہ کپور ایک مذہبی خاتون ہونے کے ساتھ ساتھ دوسرے مذاہب کی بھی عزت کرتی ہیں۔ وہ جانتی ہیں کہ بچوں کو بچپن سے ہی مثبت سوچ کا مالک بنانے کے لیے مذہب کے قریب رکھنا کتنا ضروری ہے۔ تیمور علی خان کی آیا للیتا کا کہنا تھا کہ جب میں اداکارہ کے بیٹے کی دیکھ بھال کے فرائض انجام دے رہی تھی تو میں ہر مسیحی اور سکھ مذہب پر مبنی کلام لگا دیا کرتی تھی اور اس پر اداکارہ کو کبھی کوئی اعتراض نہیں ہوتا تھا۔ ایک سوال کے جواب میں للیتا کا بتانا تھا کہ تیمور علی خان سے زیادہ شرارتی جہانگیر علی خان ہے۔ وہ اپنی والدہ اور والد دونوں کا یکساں لاڈلا ہے اور اسے دونوں سے یکساں محبت ملتی ہے۔ دوسری جانب فنکار جوڑی کا بڑا بیٹا تیمور ایک ڈیڈیز بوائے ہے۔